پشاور میں صدر کے علاقے کالی باڑی میں دھماکہ ہوا جس کی نتیجے میں خاتون سمیت 6 افراد زخمی ہو گئی۔ زخمی افراد کو فوری طور پر طبی امداد کے لیے ہسپتال منتقل کر دیا۔ تفصیلات کے مطابق پشاور صدر کے علاقے کالی باڑی میں آج تقریباً 8:55 پر دھماکہ ہوا۔ دھماکے سے نزدیک عمارتیں اور گاڑیوں کو بھی نقصان پہنچا جبکہ قریبی دکانیں بھی متاثر ہوئی۔ دھماکہ گاڑی میں نصب کی جانے والی بارود مواد کی وجہ سے ہوا۔ بارودی مواد جس گاڑی میں نصب کیا گیا تھا وہ دھماکہ ہونے پر مکمل طور پر تباہ ہو گیا۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق متاثرہ گاڑی کورنمنٹ ہائی اسکول نمبر 1 صدر کے قریب کڑی کی گئی تھی۔ دھماکے کے بعد پولیس نے علاقے کو گھیرے میں لے لیا اور دھماکے میں استعمال ہونے والی گاڑی کے بارے میں بھی شواہد اکٹھی کی جا رہی ہے۔ دھماکے کے بعد بم ڈسپوزل اسکواڈ اور امدادی ٹیمیں جائے کنویں پر پہنچ گئی۔ ریسکیو حکام نے دھماکے میں زخمی ہونے والے افراد کو طبی امداد کے لیے ریڈنگ ہسپتال منتقل کر دیا۔